الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. قابل احترام حاضرين الجمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں یہ بابرکت دن، یہ عظیم دن نصیب فرمائے. یعنی میری مراد ذوالحجہ کے یہ ابتدائی 10 دن جو اللہ کے نزدیک نیکیوں کے لیے سب سے بہترین، سب سے افضل دن ہیں، ان دنوں کی زندگی اللہ نے ہمیں نصیب کی، اس پر اللہ کا بے پناہ شکر و احسان ہے. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام انسان کی دنیا و آخرت کی کامیابی کا ایک بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ حج کی ایک آیت کی تلاوت کی جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكَا، کہ جتنی بھی امتیں ہیں، جتنی قومیں ہیں، ہر ایک قوم، ہر ایک امت کے لیے ایک ان کے تہوار کا، ان کی ایک خوشی اور مسرت کا ایک دن ہم نے مقرر کر رکھا ہے. اور یہ در حقیقت یہ تہوار کا دن، خوشی والا دن اس لیے ہوتا ہے کہ لِيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ،
کہ ان دنوں میں وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر بکثرت کر سکیں، کس بات پر اللہ کا شکر ادا کریں؟ اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں بہیمت الانعام جانوروں کی شکل میں ایک بہترین ہدیہ، بہترین تحفہ دیا ہے. پھر فرمایا اللہ نے کہ فَكُلُوا مِنْهَا، ان حلال پاک جانوروں کو تم بھی کھاؤ. وَأَطْعِمُ الْبَائِسَ الْفَقِيرِ، جو مسکین ہیں، محتاج ہیں، جن کے پاس طاقت نہیں ہے کہ وہ گوشت کھا سکیں، انہیں بھی تم گوشت کھلاؤ. تو معزز حاضرین، امت مسلمہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے عید الاضحیٰ کی شکل میں ایک ایسا بہترین ہدیہ، ایک ایسا بہترین خوشی اور مسرت کا موقع رکھا ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر اپنے رحم و کرم کو نازل کرتا ہے، اپنے فضل و کرم کو نازل فرماتا ہے. اور یہ محض اللہ کا فضل، اللہ کا کرم ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ضیافت کے، مہمان نوازی کے دن ہیں کہ جن کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے جہاں پر قربانیوں کا حکم دیا تو وہیں پہ یہ بھی کہا کہ لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن ینالہ التقوى منکم، کہ دیکھو جن قربانیوں کا ہم نے تمہیں حکم دیا ہے، نہ ان قربانیوں کا گوشت ہمیں چاہیے، نہ اس کا خون ہمیں چاہیے، بلکہ ہمیں اگر کوئی چیز مطلوب ہے تو تمہارے دلوں کی کیفیات، تمہارے دلوں کا ایمان، تمہارا ایمانی جذبہ، یہ مطلوب ہے، یہ مقصود ہے، اللہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتے ہیں. تو معزز حاضرین، اللہ کی اس عظیم نعمت پر شکر گزار ہوں. اور یہ بھی آپ جان رکھیں کہ یہ جو 10 دن ہیں، جس کی 7ویں تاریخ سے ہم آج گزر رہے ہیں، یہ بڑے عظیم دن ہیں، بڑے بابرکت دن ہیں. اور ان دنوں میں اللہ تعالیٰ نے بڑی رحمتیں، برکتیں نازل کی ہیں، ان دنوں میں اللہ نے بڑی فضیلتیں رکھی ہیں. اور ان دنوں میں بکثرت اللہ کو یاد کرنے کا، اللہ کا ذکر کرنے کا ہمیں حکم ہے. اجتماعی طور پر یا پھر انفرادی طور پر، غرض یہ کہ انسان اللہ کو بکثرت یاد کرے، اپنی اجتماعی زندگی میں ہو، انفرادی اوقات میں ہو، لوگوں کے سامنے ہو، اکیلے میں ہو، اللہ کا ذکر، اللہ کی بڑائی، اللہ کی تسبیح وہ کہتا رہے. اور معزز حاضرین، صحابہ کرام کا، سلف صالحین کا طریقہ ان دنوں میں بڑا ہی بہترین طریقہ رہا کہ وہ خود اللہ کے ذکر میں لگے رہتے، بازاروں کو نکل جاتے تو تکبیر زور سے کہتے، تو بازار میں وہ لوگ جو اپنے خرید و فروخت میں مصروف ہیں، مشغول ہیں، انہیں بھی ذکر یاد آ جاتا، وہ بھی ذکر کرنے لگتے، یہاں تک کہ بازاروں میں اللہ کا کلمہ بلند ہو جاتا، بازار اللہ کی تکبیر سے گونج اٹھا کرتے تھے. اور ان دنوں میں جو کام کرنے چاہیے، اس میں سے ایک بڑا بہترین کام عرفے کا روزہ، 9ویں تاریخ کا روزہ ہے، کہ انسان اس دن روزہ رکھ لے تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے 2 سالوں کے گناہوں کی مغفرت کی ضمانت دی ہے کہ جو کوئی بندہ اللہ کے خاطر عرفے کو، 9ویں تاریخ کو روزہ رکھ لے تو اس کے 2 سالوں کے گناہوں کی مغفرت کی اللہ سے مجھے امید ہے، اللہ کے نبی کا فرمان ہے. اور اس لیے بھی یہ دن بڑے افضل ہیں کہ ان دنوں میں قربانی اللہ نے رکھی ہے، اور قربانی والا دن، 10ویں تاریخ والا دن یاد رکھیں، یہ سب سے افضل دن ہے. سال بھر کے دنوں میں سب سے افضل، سب سے اونچا، سب سے بابرکت دن نبی کریم علیہ السلام کی زبانی ان اعظم الایام عند اللہ یوم النحر، کہ اللہ کے نزدیک سب سے عظیم دن یوم النحر ہے. اور یوم النحر، نحر اس لیے ہے کہ اس میں اللہ کے نام پر قربانیاں پیش کی جاتی ہیں. تو معزز حاضرین، اللہ کے نام پر قربانیاں پیش کریں، اللہ کے نام پر جانوروں کو قربان کریں. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ جس کسی نے قربانی کا ارادہ کیا ہوگا،
اسے پتہ بھی ہونا چاہیے کہ وہ ان 10 دنوں میں اپنے بدن کے بال یا ناخن یا اپنے بدن سے نکلنے والے چمڑے ان چیزوں سے وہ پرہیز کرے، اس کو نہ نکالے، اس کا خاص طور پر حکم ہے۔ اور جس سے کوئی اونچ نیچ ہو جائے تو اللہ تعالیٰ درگزر کرنے والا ہے، معاف کرنے والا ہے، غلطی سے ہو جانے والی چیزیں درگزر ہو جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے، قصدن اس کو نہ کیا جائے، جان بوجھ کر یہ کام نہ کیے جائیں۔ اور جس کسی نے جس وقت سے ارادہ کیا ہو، جیسے کوئی بندہ آج سے ارادہ کر لے، مثال کے طور پر قربانی کرنے کا ارادہ وہ آج سے کرتا ہے، تو جب سے اس نے ارادہ کیا اس وقت سے لے کر کے قربانی کر دینے تک وہ اپنے بدن کے بال یا ناخن اور اپنے بدن سے نکلنے والی چمڑیوں سے احتراز کرے، پرہیز کرے، اس کو نہ نکالے۔ اور معزز حاضرین، قربانی جیسا میں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کو نہ اس کا گوشت ہے نہ اس کو اللہ کا خون چاہیے، اللہ تعالیٰ بندوں کو کھلانا پلانا چاہتا ہے، جیسے اللہ تعالیٰ رمضان میں بندوں سے روزہ رکھواتا ہے تو ویسے اللہ تعالیٰ ان دنوں میں بندوں کو کھلاتا پلاتا ہے، کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان عید کے دنوں کے تعلق سے کہا، عید کا دن اور اس کے بعد کے 3 دن آپ نے فرمایا ایام اکل و شرب و ذکر للہ عز و جل، کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کھانے پینے کے دن ہیں اور اللہ کو یاد کرنے کے، اللہ کا ذکر کرنے کے دن ہیں۔ اور معزز حاضرین، قربانی اللہ کے نام پہ پیش کریں، اور اگر کسی کو طاقت نہیں ہے، حیثیت نہیں ہے، اس کا مسئلہ مختلف ہے، لیکن جس کو اللہ نے حیثیت دی ہو، طاقت دی ہو، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی بغیر کسی تفصیل میں جائے کہ میں یہ کہہ دوں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ہر سال ہر گھرانے پر اللہ تعالیٰ نے ایک قربانی فرض کر دی ہے، اور دوسری حدیث میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا من وجد ساعتا ولم یضحی، جس کو اللہ نے حیثیت دی ہو اس کے باوجود وہ قربانی نہ کرے، فلا یقربن مصلانا، وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے، وہ ہمارے عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے، جس کو اللہ نے حیثیت طاقت دی ہو اور وہ قربانی پیش نہ کرے۔ اب حیثیت کس کی کتنی ہے، یہ اس کے اللہ کے درمیان ہے، کسی تیسرے کو اس کے تعلق سے فیصلہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ بلکہ مزید میں یہ کہہ دوں کہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ سے منقول ہے کہ ان سے پوچھا گیا، اگر کوئی قربانی کرنا چاہتا ہے، ہاتھ میں پیسہ نہیں ہے، صلاحیت ہے، استطاعت ہے، حیثیت ہے، طاقت ہے، آج نہیں کل پیسہ ادا کر دے گا، آج نہیں ایک ہفتے بعد، 10 دن بعد، 1 مہینے بعد پیسہ پہنچ جائے گا اس کے ہاتھ میں۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ سے جب پوچھا گیا کہ کیا وہ قرض لے کر کے قربانی کر دے، تو انہوں نے کہا کہ مجھے امید ہے کہ وہ قرض لے کر قربانی کر دے گا تو اس کے حق میں بہتر ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کی طرف سے ادائیگی میں اس کی مدد بھی کرے گا۔ تو معزز حاضرین، یہ معاملہ بندے اور اللہ کے درمیان کا ہے، اس میں کوئی کوتاہی نہ کریں۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ اسلام درمیانی راستے کو پسند کرتا ہے، نہ غلو اللہ کو پسند ہے، نہ بہت زیادہ تقصیر اللہ کو پسند ہے، درمیانی راستہ اللہ کو پسند ہے۔ قربانی کے معاملے میں غلو کرنا، ہر آدمی کی طرف سے ایک ایک قربانی الگ الگ پیش کرنا، شوہر کی طرف سے ایک قربانی، بیوی کی طرف سے ایک قربانی، بچوں کے الگ الگ طرف سے ایک قربانیاں، اور اس کو لازم سمجھ لینا یا اس کو سنت سمجھ لینا، یاد رکھے ایک قسم کا غلو ہے۔ اور اس کے مقابلے میں بخیلی کرنا، کنجوسی کرنا اور قربانی پیش نہ کرنا، جس کو اللہ نے حیثیت بڑی دی ہو، چھوٹی حیثیت پہ اتر جانا، یہ تمام چیزیں تقصیر ہیں۔ ان دو کے درمیان راستہ وسط راستہ ہے، صحابہ کرام کا راستہ ہے۔ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی کے زمانے میں، ہم اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک گھر کی طرف سے ایک قربانی دیا کرتے تھے، اور ایک قربانی ایک گھر کے لیے کافی ہو جایا کرتی۔ اور گھر کہتے کسے ہیں؟ گھر کہتے کسے ہیں کہ میاں ہو، اس کی بیوی ہو، اس کے بچے ہوں، اگر اس کے والدین ساتھ رہے ہوں تو وہ ان کے ساتھ ہو، یا اسی کے ساتھ ساتھ اگر والدین کے بیٹے اس کے اپنے بھائی ہوں، بشرطے کہ ان تمام کا پکوان ایک ہو۔ ان تمام کا پکوان ایک ہو تو وہ ایک گھر شمار کیا جائے گا،
چاہے گھر میں میاں بیوی صرف ہوں، چاہے میاں بیوی کے ساتھ اللہ نے بچے بھی عطا کیے ہوں، چاہے ان کے والدین بھی ساتھ ہوں، ان تمام کی طرف سے اگر پکوان ایک ہے، پکوان ایک ہے، تو ایسی صورت میں ایک قربانی اسلام میں کافی ہو جاتی ہے، ایک قربانی کر دے یہ بہت کافی ہے۔ اور اگر اللہ نے کسی کو حیثیت دی ہے، وہ جانتا ہے کہ مسلمان کچھ فقیر ہیں، کچھ محتاج ہیں، قربانی کروں گا تو ان کی مدد ہو جائے گی، قربانی کروں گا تو ان کی مدد ہو جائے گی، ان کو گوشت پہنچ جائے گا، اس خاطر اگر وہ قربانی کر دینا چاہتا ہے تو انشاءاللہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ لیکن یہ سمجھ لینا کہ ایک ایک کی طرف سے ایک قربانی فرض ہوتی ہے، یہ ایسا کوئی واجب نہیں ہے، بلکہ صحابہ کا طریقہ سب سے بہتر طریقہ، ایک گھرانی کی طرف سے ایک قربانی، یہ سنت صحابہ ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام کی سنت ہے، کیونکہ اللہ کے نبی نے اپنی تمام بیویوں کی طرف سے ایک گائے قربانی میں پیش کر دی تھی۔ اور معزز حاضرین، اسلام حسن سلوک والا دین ہے، اسلام اخلاق سکھاتا ہے، اسلام انسان کو بہتر طریقہ سکھاتا ہے۔ کتنی حدیثیں آپ کو ملیں گی کہ نبی کریم علیہ السلام کے سامنے کئی جانور آئے، آ کر کے انہوں نے اپنا رونا دھونا پیش کیا، آ کر کے انہوں نے اپنی شکایتیں پیش کی، اللہ کے نبی نے جانوروں کے مالکوں کو بلا کر کے حالات دریافت کیے اور جانوروں کے ساتھ اس نے سلوک کا حکم دیا، جانوروں کے ساتھ اس نے سلوک کا حکم دیا۔ جو اسلام ہمیں حسن سلوک سکھاتا ہے، جو اسلام ہمیں ہر ایک کے ساتھ بہتر معاملے کی تعلیم دیتا ہے، اگر ہم کسی جانور کو اس کے درد کو محسوس کیے بغیر اس کے ساتھ جاہلانہ سلوک کریں، یاد رکھیں اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ آپ نے کئی مرتبہ دیکھا ہوگا، مرغیوں کا بیپار کرنے والے، دوسرے جانوروں کا بیپار کرنے والے، یا بکروں کو لے جانے والے، بڑی بے رحمی کے ساتھ کئی مرغیوں کو ایک ساتھ باندھ لیتے ہیں، اپنی بائکس پہ لٹکا لیتے ہیں، ان میں سے کسی کا پیر زمین پہ گھسٹتے ہوئے جاتا ہے، کسی کا سر زمین پہ لگتا ہے، کسی کا بدن زمین پہ لگتا ہے، زخم آلود وہ ہو جاتے ہیں، اس کی کوئی اسے پرواہ نہیں ہوتی۔ یہ کون سے اسلام کی تعلیم ہے، یہ کون سے اسلام کے اخلاق ہیں کہ آپ کسی جانور کو کسی گاڑی پہ بٹھا لیں، اس کا پیر زمین پہ لٹکا رہے، گھستا جائے، اسے تکلیف ہو؟ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام رحمت للعالمین ہیں، اللہ کے نبی رحمت للعالمین ہیں۔ معزز حاضرین، اللہ کے نبی کی اس رحمت کے اظہار کو، اس کے مظاہر کو دیکھیں، اللہ کے نبی نے مختلف مظاہر اس کے بیان کیے ہیں۔ مسلمانوں کا یہ سلوک، یقیناً مسلمانوں کی شبیہ کو بگاڑ دیتا ہے، مسلمانوں کے اخلاق کا ایک بگاڑ پیش کرتا ہے، مسلمانوں کے اخلاق کو غلط انداز سے ظاہر کرتا ہے۔ وہ اسلام جس کے محاسن کو ظاہر کرنا چاہیے، وہ اسلام جس کی خوبیوں کو غیر مسلمانوں کے سامنے کھل کر کے آنا چاہیے، خصوصاً ایسے حالات میں جب غیر مسلمانوں کی نظریں مسلمانوں پر لگی ہوں کہ ان کے اندر سے خرابیاں نکالی جائیں، ایسے حالات میں اس قسم کے سلوک، یاد رکھیں، اسلام کے بگاڑ کا سبب بنتے ہیں، مسلمانوں کے نقصان کا سبب بنتے ہیں۔ حسن سلوک کریں۔ اور آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا، آپ یہ بھی جانتے ہوں گے کہ صرف جانوروں کو موٹا دکھانے کی خاطر، جانوروں سے کچھ فائدے کی خاطر، جانوروں کو خوب کھلا دیا جائے، ان کا وزن بڑھا دیا جائے، ان کے ساتھ ناروا نازیبا سلوک کیے جائیں تاکہ ان کی قیمت زیادہ مل جائے، ان کا وزن زیادہ نکل آئے، ان کی صحت کی کوئی پرواہ نہیں کی جاتی، یاد رکھیں تمام ظلم ہے، یہ تمام ظلم ہے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، کہ ذرے کے برابر بھی اگر کسی نے کوئی برا سلوک کسی سے کیا ہو تو اس کا نتیجہ وہ دیکھ کے رہے گا۔ وہ حدیث آپ سے دور نہیں ہے، جس حدیث میں نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ ایک عورت جس نے بلی کو باندھ کے رکھا، نہ اسے چھوڑا کے جا کر وہ کھائے، نہ اسے کھانے کے لیے کچھ دیا، یہاں تک کہ وہ مر گئی، اللہ تعالیٰ نے اس عورت کو اسی بلی کی خاطر جہنم رسید کر دیا۔ تو جو جانوروں کو تکلیف پہنچاتے ہیں، وہ اطمینان سے نہ رہیں، وہ بے خوف ہو کے نہ رہیں، اللہ کے پاس ذرے ذرے کی پکڑ ہوگی۔ تو معزز حاضرین، اپنے جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کریں۔ اور افسوس اس وقت ہوتا ہے، کہ جب ہمیں، جن کو اسلام کا نہیں پتا، وہ آ کر کے ہمیں تعلیم دیں کہ جانوروں کے ساتھ یہ سلوک کیا جائے،
جانوروں کے ساتھ ایسے معاملہ کیا جائے کہ ہم اتنے گئے گزرے ہیں کہ ہم نے اسلامی تعلیمات ایسے بھلا دی کہ دوسروں کو آ کر کے ہمیں بتانا پڑے، دوسروں کو آ کر کے ہمیں سمجھانا پڑے کہ یہ اسلامی تعلیم ہے، یہ اسلامی حکم ہے، یہ اسلامی اخلاق ہیں۔ معزز حاضرین، ہمارا اسلام ہمارے لیے کافی ہے، ایک عالمی دین ہے، قیامت تک رہنے والا دین ہے، قیامت تک کے تمام خیر اللہ نے اس میں رکھ دیے ہیں، تو اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اخلاق اچھے بنائیں، سلوک اچھا بنائیں، کسی کے ساتھ بدسلوکی نہ کریں۔ بلکہ اسلام تو یہ سکھاتا ہے کہ زمین پر پیر پٹک کر کے نہ چلو، کیونکہ پٹک کے چلو گے تو نہ زمین میں دھسنے کی تمہاری طاقت ہے، نہ آسمانوں کی بلندی کو پہنچ پاؤ گے، کچھ نہیں کر پاؤ گے۔ تو معزز حاضرین، جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کریں، جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کریں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء، حسن سلوک اللہ نے تمام چیزوں پہ فرض کر دیا ہے۔ فاذا قتلتم فاحسنوا القتل واذا ذبحتم فاحسنوا الذبح، کہ جب تم لوگ کسی جانور کو ذبح بھی کرو تو اچھے سے ذبح کرو، حسن سلوک کے ساتھ ذبح کرو۔ اور آپ نے یہ کہا، ولیحد احدکم شفرتہ ولیرح ذبیحتہ، اپنی چاقوؤں کو تیز کر لو، اپنی چاقوؤں کو تیز کر لو اور اپنے ذبیحے کو آرام پہنچاؤ۔ یا اللہ کے نبی، نبی رحمت، رحمت للعالمین کا فرمان ہے، لیکن کچھ پیسوں کی خاطر، زیادہ کمائی کی خاطر، زیادہ نفع کی خاطر، ہمارے اپنے قصائی بھائی، ہمارے اپنے قصائی جو پیشے سے قصائی ہوں کہ نہ ہوں، عید کے دن ایسی ان سے بدتمیزیاں ہوتی ہیں، ایسی جہالتیں ان سے ہوتی ہیں کہ اللہ کی پناہ، یہ تمام کسی شکل میں جائز نہیں ہے، کسی صورت جائز نہیں ہے۔ تو معزز حاضرین، ان تمام باتوں کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے، ان تمام باتوں کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے۔ اور اسلام ہمیں یہ بھی تعلیم دیتا ہے کہ ایک جانور کے سامنے دوسرے کو ذبح نہ کیا جائے، تو ہم ایک کے سامنے دوسرے کو، دوسرے کے سامنے تیسرے کو، بلکہ کئی جانوروں کو ایک ساتھ ذبح کرتے ہیں۔ یاد رکھیں، یہ تعلیم اسلامی تعلیم نہیں ہے، ہمیں ضرورت کیا اس بات کی پڑی ہے کہ غیر مسلم آئیں اور مسلمانوں کو سمجھائیں کہ یہ طریقہ ہے، جبکہ اسلام نے آج سے 1400 سال پہلے یہ تمام تعلیمات ہمیں دے دی ہیں۔ معزز حاضرین، حسن سلوک کریں جانوروں کے ساتھ، حسن سلوک کریں اپنے ذبیحوں کے ساتھ، اور اپنے اعلیٰ اخلاق کو پیش کرنے کی کوشش کریں، اپنے بہتر اخلاق کو پیش کرنے کی کوشش کریں۔ اور یاد رکھیں معزز حاضرین، اضحیے کا وقت، قربانی کا وقت عید کی نماز کے فوری بعد سے شروع ہو جاتا ہے، اور یہ اضحیے کا وقت تیسرے دن یعنی عید کے 3 دن بعد تک، مثال کے طور پر پیر کے دن ہماری اپنی عید ہے، تو پیر کی عید کی نماز کے بعد سے لے کر کے پیر کا دن، منگل کا دن، چہارشنبے کا دن، جمعرات کے سورج کے غروب ہونے تک 4 دن مکمل یہ ایام الذبح ہیں، یہ ایام الذبح ہیں۔ ان میں قربانیاں اللہ کے نام پہ قربانیاں شمار کی جاتی ہیں، ان میں اللہ کے نام پر قربان کریں، اللہ کے نام پر جانور کو ذبح کریں۔ اور یہ دن ایام التشریق ہیں، کھانے پینے کے دن ہیں، اللہ کے ذکر کے دن ہیں، تو ان دنوں کو اللہ کے خاطر استعمال کریں اور اللہ کے خاطر اچھی قربانیاں پیش کریں۔ اور جب اللہ کے نام پہ پیش کر رہے ہوں تو یاد رکھیں، اچھی چیز پیش کریں، یہ آپ ہدیہ پیش کر رہے ہیں، اللہ کے دربار میں ایک آپ کا نظر نہ جا رہا ہے۔ اور جب آپ کسی بڑے آدمی کو کوئی چیز دینا چاہتے ہیں تو چاہتے ہیں کہ بے عیب چیز ہو، مثالی چیز ہو، دیکھے تو سب کی نظریں اس پہ لگیں، ایسی چیز ہو۔ تو معزز حاضرین، ایسا قربانی آپ پیش کریں۔ اور اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ آپ غلو سے کام لیں، غلو سے کام لے کر کے دکھاوا آپ کے ذہنوں میں آ جائے، ریاکاری آپ کے ذہنوں میں آ جائے، جیسا کہ بعض لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے کہ اتنے ہزار کا، اتنے لاکھ کا جانور خریدا، جانور خرید کر کے واٹس ایپ پہ ڈال دیا، لوگوں میں پھیلا دیا کہ فلاں نے اتنا مہنگا جانور خریدا۔ مسجد صادرین، کہیں ایسا نہ ہو کہ پورا اجر ضائع ہو جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ پورا اجر ضائع ہو جائے۔ یا پھر ایسے جانوروں کو لے کر کے گلیوں میں گھومتے ہوئے نکلیں، ایسے جانوروں کو لے کر کے گلیوں میں گھومتے ہوئے نکلیں، جبکہ ہم ایک ایسے شہر میں اور ایک ایسے ملک میں ہیں جہاں پر کچھ ایسے غلط قسم کے لوگ بھی اس اعتبار سے پائے جاتے ہیں جو اسلام پر تنقید کرنا چاہتے ہیں، اسلام کے خلاف اپنی زبان کھولنا چاہتے ہیں۔ تو ایسوں کو موقع ہم کیوں دیں، ایسوں کو موقع کیوں دیں کہ لوگ ایسے جانوروں کو لے کر کے گلیوں میں گھومیں، سڑکوں میں گھومیں؟ اس کا خاص طور پہ آپ خیال کریں، یہ تمام چیزیں درست نہیں ہیں، یہ تمام باتیں مناسب نہیں ہیں، ان تمام سے مسلمانوں کو پرہیز کرنا چاہیے۔ اور خصوصاً ایسے حالات میں جہاں پر شر انتظار میں ہو، شر انتظار میں ہو کہ کسی وجہ سے شر پنپ جائے، کسی وجہ سے خامخواہ کے گڑبڑ پیدا ہو جائے، تو اس میں کسی وجہ سے آپ کو اپنے آپ کو ذمہ دار نہیں بنانا چاہیے، آپ اپنے آپ کو سبب نہ بنائیں۔ تو مسجد صادرین، یہ اضحیے کے تعلق سے کچھ باتیں تھیں جو میں نے مناسب سمجھی آپ کے سامنے رکھ
رکھوں. اور یہ بات بھی یاد رکھیں کہ جب قربانی پیش کریں تو بہتر یہ ہے کہ آپ اس کے تین حصے کریں، ایک حصہ غریبوں میں، ایک حصہ رشتہ داروں میں، ایک حصہ اپنے لیے. یہ مستحب ہے یا پھر یہ سنت سلف ہے؟ سنت سلف ہے، اللہ کے نبی سے اس قسم کی کوئی بات ثابت نہیں ہے. ہاں اگر آپ ایسا کرنا چاہتے ہیں کہ پورا جانور دے دیں، آپ کی اپنی مرضی کی بات ہے، لیکن ایک بات یاد رکھیں، عید کے دن اپنی قربانی کے گوشت سے کھانے کی ابتدا کرنا ہے سنت ہے. عید کے دن اپنے قربانی کے گوشت سے کھانے کی ابتدا کرنا ہے سنت ہے. یاد رکھیں، عید الفطر میں جانے سے پہلے دو تین کھجور کھا کے جائیں، یہ سنت ہے. تو اسی طریقے سے عید الاضحیٰ جاتے ہوئے آپ خالی پیٹ جائیں، پانی وانی پی لیں، ضرورت پڑنے پہ بیمار امار ہو تو کچھ کھا لیں، لیکن عید کے دن باقاعدہ کھانا جسے کہتے ہیں، کھانے کی ابتدا اپنے قربانی کے گوشت سے ہو، یہی افضل، یہی سنت نبوی ہے. تو آپ اپنے قربانی کے گوشت کو خود پورا استعمال کر لیں، اس کی بھی آپ کو اجازت ہے. پورا آپ دے دیں، اس کی بھی آپ کو اجازت ہے. آدھا بانٹ دیں، آدھا رکھ لیں، اس کی بھی آپ کو اجازت ہے. بہرحال یہ کہ مسئلہ آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے، آپ کے اپنے ہاتھ میں، جو آپ مناسب سمجھیں جیسے آپ کر لیں، بس نیتیں صاف ہوں، اللہ کی رضا مندی مقصود ہو، اللہ کو راضی کرنا آپ کا مقصد ہو، تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کی قربانیوں کو قبول کرے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان بابرکت دنوں میں ہمیں خیر کے کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور خیر کے کام ہم سے قبول فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. معزز حاضرین، عید کے ایک دن پہلے سے، فجر کی نماز سے عید کے تیسرے دن تک، یعنی جمعرات کی شام تک، جیسے میں نے کہا اتوار کی صبح سے جمعرات کی شام تک، یہ مخصوص دن ہیں، ان دنوں میں تکبیر کا خصوصی طور پر اہتمام کرنا چاہیے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر و اجل، اللہ اکبر علی ما ہدانا. اس قسم کے جو کلمات صحابہ کرام سے ثابت ہوں، ان کلمات کو بکثرت ان دنوں میں، یعنی اتوار کی صبح سے لے کر کے جمعرات کی شام تک، ان دنوں میں بکثرت پڑھنا، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی، صحابہ کی سنت اور اللہ کے نبی کا فرمان ہے. ورنہ یہ آپ نے گزشتہ خطبے میں بھی سنا ہوگا، آج میں نے بھی بتایا کہ پورے دس دن بکثرت تکبیر ہونی چاہیے، بکثرت اللہ کا ذکر ہونا چاہیے، اللہ کی یاد ہونی چاہیے، لیکن ان دنوں میں خصوصی طور پر اس کا خاص اہتمام ہو. اب اس کو آپ صرف نمازوں کے بعد خاص کر کے نہ رکھیں، جیسے بعض مسجدوں میں مسلمانوں کا طریقہ ہے کہ صرف نماز کے بعد خصوصی اہتمام کیا جاتا ہے. نماز کے بعد ہی نہیں، چاہے آپ اپنے گھر پہ ہوں، چاہے آپ جس جگہ پہ ہوں، ان دنوں میں بکثرت یہ تکبیر آپ کی زبان پر ہو، مسلسل تکبیر آپ کہتے رہیں. اور معزز حاضرین، ایک اور بات جس کی یاد دہانی تھوڑی سی وضاحت کے لیے بھی ضروری ہے. دیکھیں، یہ اسلام جہاں پہ اخلاق ہمیں سکھاتا ہے، تو اخلاق میں پاکی صفائی بھی ایک بڑی اہم چیز ہے، اخلاق میں پاکی صفائی بھی ایک بڑی اہم چیز ہے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے کہا، بلکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاک صاف رہنے والوں کو، پاکی پسند کرنے والوں کو اللہ بڑا پسند فرماتے ہیں. تو پاکی صفائی انسان کی اپنی ذات کی اور اپنے ماحول کی ہونی چاہیے، اپنے آس پاس بھی صاف رکھے. ایسا نہیں کہ وہ اپنی ذات کو صاف رکھے، آس پاس کی اسے فکر نہ ہو، ایسی بات نہیں ہونی چاہیے. بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے بعض احادیث میں یہاں تک ثابت ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ دیکھو، یہودی اپنے آنگنوں کو صاف نہیں رکھا کرتے، یہودی اپنے آنگنوں کو صاف رکھا نہیں کرتے، تم اپنے آنگنوں کو صاف رکھو، تم اپنے آنگنوں کو صاف رکھو. تو معزز حاضرین، اس قربانی کے موقع پر عام طور پر کچھ گندگیاں پھیل جاتی ہیں، جیسے جانور کے اپنے سامان ہوں، اس کے پیٹ کا سامان ہو، بدن کے حصے ہوں، یا اس کے اپنے خون کے چھینٹے ہوں، یا بہتا ہوا خون ہو، ان تمام کے انتظامات بہتر انداز سے کریں، اس کی ترتیب، اس کی صفائی پاکی کا خاص طور پہ خیال رکھیں. کیونکہ
یہ اس لیے بھی زیادہ ضروری ہو جاتا ہے، اس لیے بھی زیادہ ضروری ہو جاتا ہے کہ ہم ایسے محلوں میں یا ایسے شہروں میں رہ رہے ہیں جہاں پر صرف ہم مسلمان نہیں ہیں. ہم مسلمان ہی صرف ہوتے تبھی یہ چیز ناجائز ہے، تبھی یہ چیز مناسب نہیں ہے، تبھی یہ گندگی درست نہیں ہے. تو کیسے غیر مسلمانوں کی موجودگی میں بندہ گندگی روڈوں پہ پھیلا دے، گلیوں میں پھیلا دے، اپنے گھر کے سامنے آس پاس گندگی کو ڈال دے؟ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا؟ فرمایا کہ واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن. آپ نے تین تین بار قسم کھا کے کہا کہ قسم اللہ کی وہ مؤمن نہیں ہے، قسم اللہ کی وہ مؤمن نہیں ہے، قسم اللہ کی وہ مؤمن نہیں ہے. صحابہ پریشان ہو گئے کہ کون بدنصیب ہے کہ آپ نے تین تین بار قسمیاں بیان دیا ہے. پوچھا من یا رسول اللہ، کون ہے وہ بدنصیب؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ من لا یأمن جارہ بوائقہ، کہ جس کا پڑوسی اس کی تکلیف سے محفوظ نہ رہے، جس کا پڑوسی اس کی تکلیف سے محفوظ نہ رہے. یاد رکھیں، یہ غیر مؤمن ہے، اس کے دل میں ایمان نہیں ہے، قسم اللہ کی مؤمن نہیں ہو سکتا. اب پڑوسی کہتے کسے ہیں؟ پڑوسی کی تعریف آپ علماء کی نگاہ میں، علماء کی تعریفات میں دیکھیں تو بعض نے یہاں تک لکھا ہے کہ آپ کے گھر سے لے کر 40 گھروں تک جتنے گھر ہوتے ہیں وہ سب آپ کے پڑوسیوں میں شمار ہیں. آپ کے دائیں سے 40، آپ کے بائیں سے 40، آپ کے آگے سے، آپ کے پیچھے سے. تو معزز حاضرین، اگر آپ نے گندگی یہاں ڈالی، کسی اور کے گھر کے سامنے ڈال دی، کسی اور جگہ ڈال دی، یہ تمام چیزیں اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے، اسلام اس سے منع کرتا ہے، اسلام اس قسم کی تعلیمات نہیں دیتا. تو معزز حاضرین، پاکی صفائی کا خیال رکھیں، پاکی صفائی کا خیال رکھیں. اور خصوصاً آج کل کا ماحول کسی سے پوشیدہ نہیں ہے. بڑے پیمانوں پر جس انداز سے غیر قانونی تبدیلیاں ہوتی جا رہی ہیں، ان تبدیلیوں پر بھی ہم اگر اپنے ہوش کے ناخن نہ لیں، اپنے اسلامی اخلاق پہ واپس نہ لوٹائیں، اپنے اسلام کو ہم نہ دیکھیں، تو یاد رکھیں بربادی قریب ہے، یاد رکھیں بربادی قریب ہے. معزز حاضرین، اسی مناسبت سے میں ایک بات یہاں پر بطور نصیحت کہہ دوں کہ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے دنیا سب کی بنائی ہے، مسلمان کی بھی کافر کی بھی. اللہ نے دنیا سب کو دی ہے، دنیا میں آزادی اللہ نے سب کو عطا کی ہے، اس سے کوئی محروم نہیں ہے. آزمائش کس میں ہے؟ آزمائش دین پر عمل کرنے میں ہے. اللہ نے ہمارے کھانے پینے کا انتظام کیا، اللہ نے ہمارے پہننے اوڑھنے کا انتظام کیا، اللہ نے ہمارے جینے کا انتظام کیا. غرض یہ کہ دنیا کی تمام ضرورتوں کا اللہ نے انتظام کر دیا. ہمارے ذمہ اللہ نے کیا کیا؟ ہمارے ذمہ اللہ نے دین کو کیا ہے، ہمارے ذمہ اللہ نے اسلام کو کیا ہے کہ اس ایک اسلام کی تم حفاظت کر لو، پوری دنیا کی اللہ حفاظت کر لے گا. اس ایک اسلام کی تم حفاظت کر لو، اسلامی اخلاق کی پاسداری کر لو، اسلامی تعلیمات کی پابندی کر لو، اسلامی اخلاق اپنا لو، دنیا اللہ سنوار دے گا، دنیا اللہ تعالیٰ بنا دے گا، دنیاوی مسائل اللہ تعالیٰ ختم کر دے گا، دنیا کو اللہ تعالیٰ کسی بھی اعتبار سے سنوار دے گا. لیکن ذمہ داری جو اللہ نے ہمارے کاندھوں پر ڈالی ہے وہ اسلام کی پاسداری کی ہے، اسلام کی پابندی کی ہے، اسلامی تعلیمات کو اپنانے کی ہے. اس کی ہم فکر کریں، دنیا کی اللہ ہماری فکر کر لے گا. یہی بات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اعتبار سے یہ کہی کہ جس کسی کے ذہن و دماغ میں صرف ایک بات ہو، وہ یہ کہ اپنی آخرت کیسے سنوارنا ہے، اپنی آخرت کیسے بنانا ہے، اللہ کو کیسے راضی کرنا ہے اور کیسے اسلام کے پابند بننا ہے، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ پوری دنیا کے مسائل اس کے حل کر دے گا، دنیا کے مشکلات کا اس کا کوئی نہ کوئی حل اللہ تعالیٰ نکال دے گا. اور جس کسی کی فکر صرف یہ ہو کہ اپنی دنیا کے اس ٹینشن کو کیسے ختم کرے، اس فتنے سے کیسے نجات پائے، اس بات سے کیسے مصیبت سے نجات پائے، دنیا ہی میں اپنی فکر لگائے رکھے، تو اللہ نے اللہ کے نبی بڑے واضح انداز میں اللہ کے نبی فرما دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کے معاملے کو اسی کو سونپ دیتا ہے، معاملے اسی کے حوالے کر دیتا ہے. اب اللہ کو اس کی کوئی فکر نہیں ہوتی، وہ جیتا ہے کہ مرتا ہے، فائدے میں ہے کہ نقصان میں ہے، اللہ کو اس کی کوئی فکر نہیں ہوتی. تو معزز حاضرین، اگر ہم اسلام کی پاسداری، اسلام کی تعلیمات کی پابندی، اسلامی اخلاق کو اپنانا ہم صرف یہ اپنا ہدف بنا لیں، تو یاد رکھیں دنیا کی بڑی سے بڑی طاقت بھی ہمارا کچھ بھی گام نہیں سکے گی، کیونکہ سب سے بڑی طاقت اللہ تعالیٰ کی ذات ہمارے ساتھ ہوگی. تو معزز حاضرین، اسلامی اخلاق کو اپنائیں، اور یاد
یاد رکھیں عید کا دن قریب ہے، یہ بڑی خوشیوں والا دن ہے، برکتوں والا دن ہے، خیرات والا دن ہے۔ تو معزز صادرین، عید کے اپنے کچھ احکام ہیں۔ عیدگاہ میں نماز پڑھنا ہے سنت ہے۔ اگر کوئی رکاوٹ ہو، جیسے بارشوں کی رکاوٹ عام طور پہ ہو جاتی ہے بعض اوقات، تو ایسے حالات میں مسجدوں میں عید کی نماز ادا کی جائے گی، ورنہ سنت یہ ہے کہ کھلے میدان میں جا کر کے عید کی نماز عیدگاہوں میں ادا کی جائے، اور جاتے ہوئے انسان کچھ نہ کھا کے جائے، آ کر قربانی کر کے کھائے۔ اور بہتر ہے کہ غسل کر لے، بہتر کپڑا پہن لے، خوشبو لگا لے، اور تکبیرات مسلسل کہتا رہے، ایک آواز میں اجتماعی انداز سے تکبیر کہنا قصدن، یہ چیز جائز نہیں، یہ چیز درست نہیں ہے۔ ایک آواز میں سب ساتھ مل کر کے جان بوجھ کر آواز ملا کر کے کہنا، یہ درست نہیں ہے۔ بولتے بولتے آواز کبھی مل جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اس سے انسان بچ نہیں سکتا، لیکن جان بوجھ کر ایک ساتھ ایک آواز میں تکبیر کہنا، یاد رکھیں یہ ذکر جماعی، تکبیر جماعی، اجتماعی تکبیر، یہ صحابہ کے طریقے کے خلاف ہے۔ اور جاتے ہوئے ایک راستے سے جائیں، دوسرے راستے سے لوٹ کر کے آئیں، یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے۔ اور جاتے ہوئے اپنے بچوں کو، اپنی بچیوں کو، اپنے گھر کی عورتوں کو عیدگاہ لے کر کے جائیں، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خاص طور پر تاکید ہے۔ اور جب عید سے واپس آ جائیں تو ایک دوسرے کو عید کی مبارکبادیں پیش کرنا، یہ سنت صحابہ ہے۔ ان تمام پر عمل سے انشاءاللہ انسان کے لیے خیر و برکات کی امید وہ کر سکتا ہے۔ تو معزز حاضرین، بس چند دن ہیں، اللہ تعالی ہمیں وہ عید نصیب کرنے والا ہے۔ اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں خیر کے کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی ہر قسم کی بدعات سے، ہر قسم کی خرافات سے، ہر قسم کی مخالفتوں سے، ہر قسم کے فتنوں سے ہمیں محفوظ فرمائے۔ اور اللہ تعالی ہمیں اپنے آپ کے لیے، اپنے معاشرے کے لیے، اپنے ملک کے لیے خیر بنائے۔ اور اللہ تعالی ہر قسم کی مصیبتوں آفتوں سے ہماری، مسلمانوں کی، تمام امت مسلمہ کی، تمام انسانوں کی حفاظت فرمائے۔ اور اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے اسی کا ماننے والا بنا کر کے زندہ رکھے، جب موت دے تو خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.